Nerede yedin? Atışıyor. İçeride ne oldu? Basketle yedin. O tutuşunu da daha sıkıntı. Danza. On kayıtlı var mı? Şef Ahmet Şahistan Kemşehir'e Allah'a. Altafsa. Mahmuzan, Hayır Uşan, Klifar, Danza, Kısırsa Sağ. Çeni. جناب سرکار گجر صاحب کی والدہ صاحبہ قصد آباد جناب عید صاحب کی شیرہ چک کے پورا چکوال جناب الطاف صاحب لٹن انگلینڈ والے ان کے بھائی اور کل بھی بڑا مختار حادثہ ہوا بڑی محبت والے ہیں جناب قمر زمان قاہرہ صاحب ان کے جواد صاحب بیٹے ایکسیڈنٹ میں ان کا انتقال ہوا اللہ تعالیٰ اپنے کرم اپنے فضل اور اپنے حبیب علیہ السلام کو سلام کے نالین پاک کے صدقے سے جتنے بھی لوگ جن کا میں نے نام لیا یا جن اس کے علاوہ جتنے جن کا نام نہیں لے سکا ٹائم نہیں ہے اللہ تعالیٰ اپنے کرم اپنے فضل اور اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے نالین پاک کے صدقے سے ان سب کے صغیرہ و کبیرہ گناہ معاف فرمائے آگے کی تمام منازل آسان فرمائے جنت الفردوس میں اعلیٰ ترین مقام عطا فرمائے خوش آمدید کہتا ہوں اللہ تعالیٰ اپنے چچا شہباز صاحب اکثر و بیشتر بہت پرانی عیدگاہ کے ساتھ چلتے بیٹھنے والا خاندان ہے بڑی محبت والا خاندان ہے اللہ تعالیٰ آپ نے علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے سے آپ کو مزید عزت عطا فرمائے اور کو قوم کی صحیح معنوں میں خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی حبیبہ سیدنا و نبینا و مولانا و حبیبنا ومجدنا ومهوانا ورحد قلوبنا وسرور ابداننا والشوق في يوم محشرنا وضعف برائنا وضعف برائنا وضعف برائنا ومنجانا وواكينا من الله بالله محمد واله واصحابه اجمعين. قل لهم من امه رسول الله صلى الله عليه واله وسلم على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء والاموات يا الهي بحرمه هذه المفتحه اجعلنا مفتوحا من الايات والكرامات واوفقنا بالطاعات والعبادات يا الهي افرزنا من الافات والبليات وباركنا في الرزق والعمر والمال والاولاد والاسعاد والسعادات ربنا اجعل لنا من لدنك وليا ربنا اجعل لنا من لدنك نصيرا نصرك العوف والعافيه والمعافاه الدائمه في الدين والدنيا والاخره والفوز بالجنه والنجاه من النار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الميزان ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة